स्टूडेंट्स हम बीए अरबी पार्ट 1 को सिलेबस को डिस्कस कर रहे थे। इसका पहला लेक्चर हो चुका और आज इसका दूसरा लेक्चर हम पढ़ते हैं। दूसरे लेक्चर के अंदर हम हदीस शरीफ का टॉपिक पढ़ेंगे, अल अहादीस शरीफ। इसमें भी आपको जैसे पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि आपको हदीस दी गई होगी, उसकी आपने अरबी में तशरीह करनी है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये चैप्टर भी आप स्किप कर सकते हैं और आप इसकी सिर्फ मशक तैयार करें। मशक के अंदर जो एमसीक्यू हैं या कुछ सवालात हैं वो तैयार कर लें तो बेहतर रहेगा। वो जो छठा क्वेश्चन है क्वेश्चन पेपर का जो बोर्ड में आपको यूनिवर्सिटी देगा वो आप स्किप कर सकते हैं। यानी कि आपको 7 क्वेश्चन दिए जाएंगे, 7 में से आपने 5 करने हैं और उसमें छठा जो क्वेश्चन है वो अरबी में तशरीह का होगा। या तो आएगा सबक नंबर 1 से या वो आता है सबक नंबर 2 से। सबक नंबर 1 में कुरानी आयतें हैं, सबक नंबर 2 में हदीसें हैं, तो वो आप स्किप कर सकते हैं। तो इसकी डायरेक्ट आप मशक पे चले जाएं। मशक में हम जो पहली जो मशक है उसको स्किप कर दें। हम करेंगे मशक नंबर 2 तदरीब सानी। उसमें आपको बताता है खाली जगह दी गई है, उसके अंदर ऑप्शन आपने सेलेक्ट करना है जो दुरुस्त होगा। कहता है जी वालिद यअमलु फ़ी अल अर्ज़। खाली जगह पे आपने क्या ऐड करना है? देखें, वालिद यअमलु मेरे वालिद काम करते हैं फ़ी ज़राअतिल अर्ज़ यानी कि खेती बाड़ी का। अब आप देखें कि अल अर्ज़ में जो है वो खेती बाड़ी की जाती है, ज़मीन में खेती बाड़ी की जाती है, इस वजह से आप अल अर्ज़ में ज़राअत का ऑप्शन जो है वो रखेंगे। तो ये ऑप्शन आपको ज़ुबानी आने चाहिए क्योंकि बाज़ दफ़ा वो ऑप्शन जो है वो दे देता है, बाज़ का नहीं देता। आपको पता होना चाहिए कि खाली जगह पे क्या आना है। उसके बाद ये दूसरा जो है, दूसरे पे क्या है? कहता है इन तुसाइदु इंसान औ हैवानन। अच्छा, एक चीज़ और याद रखें, ये देखें ना मैंने कलर मार्कर इस्तेमाल किया है। आप ये पेन से लिखें और ये जो खाली ऑप्शन जो लिखना है ना आपने, वो उसके लिए आप मार्कर का इस्तेमाल कर लें, प्यारा लगेगा आपका सबक। उसके बाद दूसरा जो है, दूसरे पे आप क्या करेंगे जी? दूसरे पे आप करेंगे, कहता है जी इन तुसाइदु इंसानन, अगर तो इंसानों की मदद करेगा, औ हैवानन हैवानों की करेगा, औ ताइरन या परिंदों की करेगा। फाला का 4 ऑप्शन हैं, तो इसमें फाला का अजरुम मिनल्लाही, तो तेरे लिए क्या होगा? अजर होगा अल्लाह की तरफ से। दूसरा ये लगाना आपने अजरुम मिनल्लाह, इनके पहला ऑप्शन सही होगा। उसके बाद जो तीसरा है, तीसरे पे क्या कहता है? आना उहिब्बु फिल मस्जिद, मस्जिद में मैं करना पसंद करता हूँ। क्या? 4 ऑप्शन दिए गए हैं। ज़ाहिर है जी सलात नमाज पढ़नी पसंद की जाती है ना मस्जिद के अंदर, ठीक है जी। उसके बाद चौथा ऑप्शन जो है ला उहिब्बु अशख्सा, हाज़ा शख्सा, मैं इस शख्स को पसंद नहीं करता, लिअन्ना आमालहु सय्यिआ, क्योंकि इसके अमल बुरे हैं, वह निय्यातुहु अयज़न सय्यिआ, यानी कि आपने यहाँ खाली जगह पे क्या लगाना है? निय्यातुहु अयज़न सय्यिआ, और इसकी नीयत भी इसी तरह अयज़न इसी तरह सय्यिआ बुरी है। पांचवा अल उलमाउ वल मुअल्लिमूना, उलमा और जो मुअल्लम हैं, लहुम फज़लुन अज़ीमुन, यानी कि पांचवें पे आप क्या करेंगे? फज़लुन अज़ीमुन, यानी कि उलमा और मुअल्लिमीन की जो है बहुत ज़्यादा ये जो है वो फजीलत है। छठा ज़ालिकल हाकिम यज़लिमुन नासा, ये हाकम जो है लोगों पर जुल्म करता है। ला यत्तक़िल्लाह, मतलब कि छठे पे आप क्या लिखेंगे? ला यत्तक़िल्लाह, ये अल्लाह से नहीं डरता। यत्तक़ी का मतलब होता है डरना। सूरह 7वां जो है उसमें है अन्नफ्सुल मुमिनतु तय्यिबा, पकीज़ा मोमिन जान जो है, लहा अल जन्नतु यौमल क़ियामा, यानी कि उसके लिए क्या होगा? जन्नत होगी क़यामत के दिन। स्टूडेंट्स ये तो आज आपकी मशक, इनके तदरीब सानी, इसको पॉज करके इसको नोट कर लें। अगली मशक पे जाते हैं। अगली मशक जो है वो है तदरीब सालिस, मतलब के तीसरी मशक। इसमें कहता है हातिल जमअ लमा ताहता ख़त, जिसके नीचे ख़त हैं उसकी आपने क्या बनानी है? जमा बनानी है। अच्छा स्टूडेंट, पहला जो है वो नीयत है। नीयत की जमा क्या है? नियात, अन्नियातु फिल कल्ब। पेपर में आपने ऐसे ही लिख देना अन्नियातु फिल कल्ब।
نیتیں جو ہیں وہ دل میں ہوتی ہیں. پھر دوسرا جو ہے انت اخی، انتا کی جمع کیا بنتی ہے تو، مطلب کہ انتم اخی اخوان، اخوانی تم میرے بھائی ہو. اخن کی جمع اخوان زیادہ. اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ کیا ہے، تیسرے پہ کیا کہتا ہے، انا عبداللہ، انا کی جمع کیا بنتی ہے نحن، عبد کی عباد اللہ، نحن عباد اللہ ہی، ہم سب اللہ کے بندے ہیں. چوتھا جو ہے حاذا الاعمال طیبہ فی طریق الجنتی، اس میں کیا کریں گے حاذی الاعمال الطیبات طریق الی الجنتی. کہتا ہے کہ یہ سارے عمل جو ہیں پاکیزہ وہ جنت کا رستہ ہے. اسٹوڈنٹ پانچواں جو ہے اس میں کہتا ہے اقام الصلاۃ، نماز قائم کرو. تو اس میں کیا کریں گے ہم، اقام الصلوات، صلاۃ کی جمع کیا بنتی ہے الصلوات، تم سب نماز قائم کرو. ہوپ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. یہ تھی اثر. اس کے بعد ہم جاتے ہیں، اس کو نوٹ کر لیجیے گا، پاز کر کے پاز کر کے نوٹ کر لیں. اس کے بعد ہے تدریب الرابع، چوتھی مشق. چوتھی مشق میں اس نے نا کچھ جملے دیے گئے ہیں، 7 جملے ہیں آپ کے، 7 جملے دیے گئے ہیں. ان کو آپ نے کرنا کیا ہے، پہلے ان کو آپ نے فعل امر میں تبدیل کرنا ہے، پھر آپ نے اس کو فعل نہیں میں بھی اس کو تبدیل کرنا ہے. مثال کے طور پہ پہلا کہتا ہے ساعد الفقیر والصغیر، ساعدہ اس نے مدد کی، فقیر کی اور چھوٹے کی، اور آگے سلیش اس کے بعد آگے اس نے الظالم بھی لکھا ہوا ہے. اصل میں نا فقیر کی اور چھوٹے کی مدد کر یہ بنے گا، اور ظالم کی مدد نہ کر یہ بنے گا. تو اب دیکھیں کہ جو آپ کویسچن شیٹ کے اوپر ایک طرف ایسے لائن لگا لیں، تو لائن لگانے کے بعد آپ لکھیں جی، پہلا ہے ساعد الفقیر و الصغیر، یعنی کہ تو مدد کر کس کی، فقیر کی اور صغیر چھوٹے جو ہے اس کی. اسی طرح جو پہلا جو ہے جو اس کا فعل نہیں بننا ہے وہ کیا بنے گا، وہ کہنے گا لا تساعد، تو مدد نہ کر کس کی، الظالم، ظالم کی. لا تساعد الظالم، تو ظالم کی مدد نہ کر. دوسرا دیکھیں عملاً طیبہ، تو اس کا عمل اس نے نیک عمل کیا تو اس کا فعل امر بنے گا اعمل عملاً طیبہ، یعنی کہ تو عمل کر نیک. اسی کا جو دوسرا ہے وہ کیا بنے گا فعل نہیں، فعل نہیں جس میں کسی کام سے منع کیا جائے، فعل امر جس میں کسی کام کا حکم دیا جائے. تو اس میں کریں گے لا تعمل، مطلب کہ لا تعمل عملاً سیئۃ، مطلب کہ تو جو برے کام ہیں وہ نہ کر. فل سٹاپ لگا دیا کریں، مجھے یاد نہیں رہا. اس کے بعد جو ہے وہ تیسرا ہے، تیسرے پہ کیا کہتا ہے، تیسرے پہ اسٹوڈنٹ کہتا ہے کانا دانیۃ حسنۃ، اس کا فعل امر بنے گا، کانا کا فعل امر بنتا ہے کن ذانیۃ حسنۃ، تو اچھی نیت والا بن جا. تو تیسرا اسی کا فعل نہیں کیا بنے گا، لا تکن ذانیۃ سیئۃ، مطلب کہ تو بری نیت والا نہ بن جا. اسٹوڈنٹ چوتھا جو ہے وہ کیا ہے، عبد اللہ، تو عبد اللہ اس نے اللہ کی عبادت کی، تو کیا کریں گے اس کا فعل امر اعبد اللہ، اللہ کی عبادت کر. تو فعل اس کا نہیں کیا بنے گا، لا تعبد الشیطان، تو شیطان کی عبادت نہ کر. پانچواں دیکھیں، پانچواں ہے اکل ہونا، تو اس کا کیا بنے گا فعل امر، یعنی کہ اس نے وہاں کھایا، کل ہونا مطلب تو وہاں کھا، اور فعل نہیں اس کا بنے گا لا تأکل ہونا کا، تو وہاں مت کھا. اس کے بعد چھٹا ذهب الى هذا المکان، تو اس کا بنے گا، یعنی کہ وہ اس جگہ پہ گیا، تو اس کا فعل امر بنے گا اذهب الى هذا المکان، مطلب کہ تو اس جگہ جا. فل سٹاپ آگے. اسی کا چھٹا کیا بنے گا، لا تذهب ذلك المکان،
ذالکل مکان، تو اس جگہ پر مت جا۔ ساتواں جو ہے اور آخری ساتواں کہتا اقرأ ہذہ صحف، اس کا بنے گا قرأ کا فعل امر بنے گا اقرأ ہذہ الصحف، تو اس صحیفے کو پڑھ، تو فعل اس کا نہیں کا بنے گا لا تقرأ، لا تقرأ، لا تقرأ تلک الصحف، تو اس صحیفے کو مت پڑھ۔ اس کو نوٹ کر لیں پوز کر کے، یہ تھی اس کی۔ اب رہے گی اس چیپٹر کی آخری مشق، مطلب کہ کالم آپ کو دیا گیا ہے اور اس کالم کو آپ نے صحیح طریقے سے جو ہے وہ حل کرنا ہے۔ کالم میں کیا کہتا ہے، آپ نے نا سیدھا سیدھا ایسے کالم بنا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 1 سیدھا ملا دینا ہے، اتق اللہ حیثما کنت، تو جہاں بھی ہے اللہ سے ڈرتا ہے۔ دوسرا آپ کو پتہ چلے گا، بچپن میں تو آپ ایسے ایسے ملاتے رہے ہیں نا، لیکن آپ نے اب سیدھا لکھ دینا ہے، خالق الناس بخلق حسن، فل اسٹاپ، یعنی کہ مخلوق خدا سے اچھا سلوک کر۔ تیسرا تو آپ کو خود ہی آنا چاہیے نا، انما الاعمال بالنیات، بے شک عملوں کا دار و مدار نیتوں پہ ہے۔ چوتھا الکلمۃ الطیبۃ صدقۃ، مطلب کہ جو اچھی بات ہے کرنا ہے وہ صدقہ ہے۔ اچھا جی، پانچواں المسلم اخو المسلم، المسلم اخو المسلم لا یظلمہ، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے وہ اس پر ظلم نہیں کرتا۔ اسٹوڈنٹ چھٹا جو ہے، چھٹے پہ کونو، اسٹوڈنٹ کونو عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندو بھائی بھائی بن جاؤ۔ لے جی اسٹوڈنٹ، آپ کا میں نے یہ بھی چیپٹر جو ہے وہ اوکے کر دیا ہے، ہوپ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹس ضرور کیجیے گا تاکہ مجھے پتہ چل جائے کہ آپ کو سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی۔ تو سی یو نیکسٹ ٹائم، اوکے۔